बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं इफ्तार काज़मी। और लगता यूँ है कि खान साहब का लॉन्ग मार्च अपने जवाल की तरफ गामजन है। लॉन्ग मार्च फ्लॉप हो चुका है। खान साहब को लाहौर से लाखों लोगों के साथ निकलना था तो वो इसमें कामयाब नहीं हुए, और 2 रोज़ गुजरने के बाद भी वो लाहौर की हदूद से बाहर नहीं जा सके। उसकी बुनियादी वजह क्या लोगों की बड़ी तादाद है, या मिस मैनेजमेंट है, या फिर ये वजह है कि जिनका इंतज़ार था वही नहीं आए, यानी जिन पे तकिया था वही पत्ते हवा देने लगे। 2 रोज़ में कंटेनर के ऊपर 2 लड़ाइयाँ हो चुकी हैं, और खान हैरान परेशान है कि उनके लोगों को क्या हो गया है। और ये लड़ाइयाँ यानी ममलकत खुदादाद भी देख रही है। कल असद उमर की लड़ाई हुई और उन्होंने नवाज अमान को धक्का दे दिया। हमाद अजहर से तलक कलामी हुई। आज हमाद अजहर ने खान के सामने माइक छीन लिया फैसल जावेद से, और इसलिए छीना कि फैसल जावेद उन्हें माइक नहीं दे रहे थे, और फैसल जावेद इमरान खान से पूछ रहे थे कि अदर और फैसल जावेद शायद इमरान खान से इजाज़त चाह रहे थे कि हमाद अजहर को माइक दिया या जाए या ना दिया जाए। खान साहब हमाद अजहर से नाराज़ हैं, और इसलिए नाराज़ हैं कि लाहौर से लाखों अफराद को लेकर निकलने का जो मंसूबा था वो नाकाम हो गया है। खान साहब का ख्याल ये था कि 25 लाख का टारगेट सेट करेंगे तो कम से कम 2-2.5 लाख लोग तो निकल ही आएंगे, लेकिन हुआ इसके बरक्स। लाहौर से निकलने वाले जलसे में भी, जुलूस में भी जो मैक्सिमम तादाद है, मैक्सिमम तादाद अगर आप उसको डंडी ना मारे तो वो 12-13 हज़ार लोगों से ज़्यादा नहीं थी। एजेंसियाँ तो 5-7 हज़ार बता रही हैं, लेकिन मैं इसको डबल कर देता हूँ, ट्रिपल कर देता हूँ। मैं कहता हूँ चले 15-16 भी नहीं, ये 50 हज़ार लोग थे। तो 2 करोड़ के शहर में 50 हज़ार लोगों के साथ निकलना, और उसमें भी सिर्फ लाहौर से लोग नहीं निकले बल्कि ये लोग लाहौर के गिरदोनवा से भी आए। कोई कसूर से आया, कोई छांगा मांगा से आया, कोई शेखपुरा से आया, कोई भाई फेरू से आया, कोई साहिवाल से आया, कोई उकाड़े से आया, कोई मुल्तान से आया, और जनूबी पंजाब से आने वाले तमाम लोग लाहौर में इकट्ठे हुए थे। और यहाँ से खान साहब ने लॉन्ग मार्च का आगाज़ किया। तो लॉन्ग मार्च एक फ्लॉप शो बन चुका है, और खान साहब की सियासत लगता यूँ है कि वो तबाही की तरफ गामजन है। इसलिए मैंने कहा था कि खान साहब ने अपने आप को उस गड़े में धकेल लिया कि जहाँ आगे कुआं है पीछे खाई है। तो हकीकत छुपने से छुपाई नहीं जा सकती। जो आज यानी हफ्ते के रोज़ लॉन्ग मार्च है, ये सुबह 11 बजे शुरू होना था, तो खान साहब तो 2 बजे से पहले उठनी है, तो बमुश्किल वो 12-1 बजे उठे और 2 बजे लॉन्ग मार्च में पहुंचे। तो उस वक्त तक चिड़ियाँ वो खेत चुग चुकी थी, और लोग जो है वो जो इंतज़ार कर करके, यानी खान साहब ने जहाँ टाइम दिया 2 बजे पहुँचने का वहाँ नहीं पहुँचे, जहाँ 4 बजे पहुँचना था वहाँ नहीं पहुँचे। और उसका अंजाम क्या हुआ कि फिर ये लोग जा चुके, और तकरीबन ये 4 से शुरू हुआ और 6:30 बजे ख़त्म कर दिया गया, 7 बजे ख़त्म कर दिया गया होगा। तो ये 4-5 घंटे से ज़्यादा लॉन्ग मार्च सर्वाइव नहीं कर सका। इसका मतलब ये कि या तो खान साहब खुद थक गए हैं, या उनके साथ जो शुरा है वो थक गए हैं। लड़ाइयाँ अलग नज़र आ रही हैं। तो एक बात जो है वो मान लें कि खान साहब की तवक्कुआत के मुताबिक लॉन्ग मार्च नहीं है, और जो इदारे घबरा रहे थे या कोई और घबरा रहा था या किसी और को शायद ये शक व शुबा था कि खान साहब लाखों लोगों को निकालने में कामयाब हो जाएंगे तो क्या होगा, तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। दूसरा ये हुआ कि अली अमीन गंडापुर जो है वो रंगे हाथों पकड़ा गया, और वो पकड़ा गया असला लेके इस लॉन्ग मार्च को खूनी लॉन्ग मार्च बनाने में। अब खान साहब का प्लान मैंने आपको पहले बता दिया था कि वो लाहौर से निकलेंगे, और आहिस्ता आहिस्ता लोगों को साथ मिलाते मिलाते उनका ख्याल है कि इस्लामाबाद पहुँचते पहुँचते वो जम्मे गफीर बन चुका होगा, और फिर वो इस्लामाबाद की नाकाबंदी कर देंगे, और तमाम दाखिली और खारजी रास्तों के ऊपर अपने लोगों को बिठा देंगे। उसी की एक आज झलक नज़र आई जब अली अमीन गंडापुर को रंगे हाथों पकड़ लिया गया, लोगों से असला इकट्ठा करते और लोगों को जमा करते, यानी मुसल्लह अफराद के साथ खूनी तसादम का एक जो मनसूबा है वो मनसूबा आज पकड़ा गया। उसकी एक ऑडियो लीक हुई, और वो ऑडियो राना सनाउल्लाह साहब लेकर मैदान में आए, वज़ीर दाखिला है, तो उन्होंने कोई कॉल इंटरसेप्ट की। सर क्या पोजीशन है? सर पोजीशन तो A1 है। आप सुनाए। बदू है कितनी है? बहुत है। लाइसेंस भी बहुत है। बंदे भी जितने चाहिए होंगे सर। अच्छा, हम यहाँ पे कैंप लगा रहे हैं, यहाँ पे 7 गरीब तरीन कॉलोनी है, तो जहाँ पे कार बांध कूद जाए, ये कौन सी प्रभाव जाए उधर का साथ कौन सी गरीब तरीन कौन सी है वो आखिर में कौन सी कॉलोनी साथ लग रही है? हमारे यहाँ बॉर्डर पे इस्लामाबाद पिंडी के बाद टुलपादे के बाद लेफ्ट साइड पे टॉप सिटी है, कैपिटल है, कौन सी है? टॉप भी है, कैपिटल भी है, बहुत सारी है। बताएं। टॉप तो एयरपोर्ट पे है ना? टॉप तो एयरपोर्ट वाली साइड पे ना। मैंने पूरा नक्शा भेजा था आपको। मैं मुझे मिला हुआ है।
वो मिला हुआ है नक्शा। हाँ, मैं बंदे और सामान रेडी रखे हैं आप। ठीक है सर, कोई इशू नहीं है। वैसे तो कहने वाले कहते हैं कि जिसको कॉल की गई वो बंदा पकड़ा जा चुका है, लेकिन इसकी चूंकि सरकारी सतह पर कोई तस्दीक नहीं हो रही तो इसको समझ लेते हैं कि वो नहीं पकड़ा गया होगा। लेकिन बता ये दिया गया कि अलीमीन गंडापुर क्या करने वाले हैं। और मैंने आपको पिछले व्लॉग में, जो मेरा व्लॉग सुनते हैं उनको रिमाइंड कराने की जरूरत है, तो मैंने बताया था कि पीटीआई ने प्लान बना रखा कि बंदूकों से मुसल्लह लोग जो है वो इसमें शामिल किए जाएंगे। और जो राना सलाउल्लाह ने दावा किया कि वो ड्रोन्स के जरिए इनके ऊपर वो आंसू गैस की शेलिंग करेंगे, तो उस ड्रोन्स को मारने के लिए इन्होंने गन इकट्ठी की हुई है और उन गनों से और भी काम ले सकते हैं। तो लॉन्ग मार्च को जो खूनी बनाने का मंसूबा था, एन उसके मुताबिक यानी आज फिर गली अलीमीन गंडापुर ने भी माना कि अगर हमें राना सलाउल्लाह ड्रोन मारने की धमकी दे सकते हैं तो हमने कोई चूड़ियाँ नहीं पहन रखी। तो उन्होंने दरअसल इतराफ़ कर लिया कि वो इस तरह की साजिश में मुलव्वस थे और लोगों को मुसल्लह साथ लेकर जाने की तैयारी कर रखी थी। और वो केपीके से आ रहे हैं और केपीके का जो और इस्लामाबाद का जो बॉर्डर एरिया है वहाँ पे ये तसादुम या लाशें गिराने का मंसूबा बनाया गया था, जो कि आज खुलकर सामने आ गया है। लाहौर से और पंजाब में अभी अब लोग कहते हैं जी 2 दिन हो गए कुछ हो जाती नहीं ना, यानी खास साहब के जलसे में कोई बंदा तो नहीं गिरा। तो अभी तो पार्टी शुरू हुई है, अभी तो खास साहब ने लाहौर से निकलना और वो कहते हैं ना पहिया होते हुए इन्होंने गुजरांवाला, सियालकोट, डस्का, मंडली लगाते हुए गुजरात, और उसके बाद फिर रात के बाद जब ये निकलेंगे तो फिर इनकी असल पार्टी शुरू होनी है। और उस वक्त तक ये प्लान बना चुके हो कि हुण की करना है, बंदे कितने ढूंढने। लेकिन वो कहते हैं ना मारने वाले से बचाने वाला बेहतर होता है। खास साहब के साथ भी जितने लोग हैं वो कोई गैर मुल्की नहीं है, मैं उन सबको पाकिस्तानी समझता हूँ, वो हमारे ही भाई हैं। बेशक वो यूथी हैं, वो खान को बात करते हैं, वो उनके वोटर सपोर्टर हैं, लेकिन कभी भी मेरे जैसे बंदे की ख्वाहिश नहीं होगी कि किसी एक बंदे को भी एक हल्की सी भी आँच पहुँचे। सियासी नज़रिया, सियासी इख्तिलाफ अपनी जगह होता है, लेकिन खास साहब ने चूँकि खुद लाइन डिक्लेयर कर दी है, उन्होंने एक लाइन लगा दी है कि जी मैं तो सियासी लॉन्ग मार्च कर ही रहा, मेरा तो लॉन्ग मार्च ही आज़ादी के लिए है। तो जो शख्स 4 साल हुकूमत में रहा, 18 साल सड़कों पे रहा, 22 साल में यानी वो इस बात की ना उसके पास कोई प्लानिंग थी, ना हुकूमत इक़्तिदार मिलने के बाद वो लोगों को हकीकी आज़ादी दिला सका, तब्दीली का वादा करके तब्दीली नहीं दे सका, तो तब्दीली के नारे को उन्होंने हकीकी आज़ादी में बदल दिया। तो जो चूरन खान साहब ने 2018 के इलेक्शन में बेचा था वो 2022 में बेचने की कोशिश कर रहे हैं। तो मेरे दोस्तों भाइयों को समझने की ज़रूरत है कि जो शख्स 4 साल हुकूमत में रह के एक बाल भी जो है वो टेढ़ा नहीं कर सका, एक जो टेढ़ी चीज़ है उसको सीधा नहीं कर सका, जो सीधी चीज़ है सबको पकड़ के टेढ़ा कर दिया, तो वो तो किसी खास मनसूबे के तहत हुकूमत में आ रहा ना। और वो लोगों को कहता है कि मैं तुम्हें शऊर देने आया हूँ। वो पहले अपना शऊर तो बाबा ले ला है, रात अंधेरे में वो ट्रक पे चढ़े उधर काड़ियाँ लाई होंगी है, तो शऊर खुद को नहीं है और ये दूसरों को शऊर बांटने में चले। ये सिर्फ गली बात ही। जो फिल्मी डायलॉग होते हैं ना बड़ा मुतासरकुन होता है, मेरे पास माँ है तुम्हारे पास क्या है, दे फिल्मी डायलॉग खास साहब दे, हकीकी आज़ादी, मदीने की रियासत, तुम किसी के गुलाम नहीं हो, ये डायलॉग है। ये किसी अच्छे डायलॉग राइटर ने लिख के दे दिए, मशहूर हो गए हैं। मौला ना मारे तो मौला नहीं मारदा, हम कोई गुलाम है, ये डायलॉग एक ही जैसे हैं। आप देख ले दोनों के अंदर एक जुनून आता है। तो खास साहब की जो ना पार्टी, वो तो पार्टी शुरू में ही हो गई है फ्लॉप। अब उन्होंने कल फिर वो नए सिरे से आ जाएंगे, वो ज़ाहिर है उन्होंने अटैम्प्ट तो करनी है ना। अब एक और चीज़ जो है वो की जा रही है कि जी देखिए हुकूमत मुज़ाकरात पे आ गई है। हुकूमत ने एक कमेटी बनाई 11 रुकनी, और इसलिए बनाई कि अगर कहीं ज़रूरत पड़ी इनके साथ बात करने की, कोई इनको जैसे इंतज़ामिया के साथ लोग बात करते हैं जलसे के मुंतज़मीन कि यहाँ जलसा करना, यहाँ नहीं करना, ये नहीं रूट हुकूमत के साथ कोई, या हुकूमत को फैसिलिटेट करने के लिए, तो दावा शुरू हो गया जी वो हुकूमत मुज़ाकरात आ गई। बड़ा खासा लॉन्ग मार्च करता है और 50 लाख बंदा करता उन्होंने। ओ भाई 50,000 बंदा तो लाहौर से निकला नहीं है, और ये जो निकले हैं हमारे दोस्त, ये जाहिर है ये सियासी शऊर रखते हैं, ये सियासी तौर पर अपने आप को खास के करीब समझते हैं। इनसे कोई गिला शिकवा नहीं, यूथियों से मुझे कोई गिला शिकवा नहीं। वो तो मत मारिए बंदे जी फिर क्यों होता है। बाकी मैं ये नहीं कहता कि फ़लाँ पार्टी में जाएं, फ़लाँ बड़ा अच्छा, फ़लाँ बड़ा अच्छा, लेकिन इमरान खान साहब की डायरेक्शन दुरुस्त नहीं है। जो बंदा कंटेनर पे अपने सामने देख रहा है कि लड़ाई हो रही है, मैं कंट्रोल नहीं कर पा रहा, वो कहते हैं मैं तो हकीकी आज़ादी दिलाऊंगा, वो हकीकी आज़ादी दिलाने चले हुए हैं। तो ये जो झूठ की गंगा है ना, वो यानी वो फैसल वाडा का इंटरव्यू चल रहा है अभी, मैंने देखा थोड़ी देर पहले,
اس کو پارٹی سے نکال دیا ہے، اس کا پارٹی میں بولو رام ہو گیا، اس نے پریس کانفرنس کر دی تھی. اب وہ اس پہ کہتا ہے جی میں نے تو کوئی پارٹی کی وائلیشن نہیں کی، عمران خان میرا اب بھی لیڈر ہے، لیکن ان کے آس پاس بڑے لوگ خراب ہیں. دو انہوں نے کہا لوگ ہیں جو کہ ان الیکٹڈ ہیں، یعنی پولیٹیشین نہیں ہے، وہ عمران خان کو چمٹے ہوئے ہیں، اور 3 لوگ ہیں جو کہ پولیٹیشین ہیں. تو اب وہ نام تو دے نہیں رہا کہ جی وہ کون لوگ ہیں. اب لوگ گیس ہی کر سکتے ہیں کہ 2 کون سے ہیں جو کہ غیر سیاسی آدمی ہیں. اب غیر سیاسی تو عامر کیانی بھی ہے، اور عامر کیانی سے یاد آیا کہ فیصل خان صاحب کو بلا لیا ایف آئی اے نے 31 اکتوبر کو پیش ہو. تو خان صاحب وہ منی لانڈرنگ کیس میں مطلوب ہے. 11 لوگ سیاسی ہیں اور باقی ان کی فائنینشیل ٹیم. تو 6 لوگوں کا کل ایف آئی اے نے وارنٹ گرفتاری بھی حاصل کر لی ہے اور ان بیلیبل ہے. ان میں وہ سینیٹر سینیٹر سیف اللہ نیازی ہیں، عامر کیانی بھی ہے، اور حامد زماں، اس طرح کے لوگ 5-7 لوگ جن کے میں نے آپ کو شاید نام پہلے ہی بتایا کہ وہ ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو. تو خان صاحب کو بلا لیا ایف آئی اے کہ نا پیش ہو. خان صاحب نے پیش تو نہیں ہونا، لیکن ان کو بلا لیا ہے. جیسے شیر رشید صاحب کو ایف آئی اے ان کی لال ویلی میں چھاپا مارا ہے، اور دن دوپہر ہی مارا ہے چھاپا. ایف آئی اے کی ٹیمیں پہنچ گئی شیر رشید کو گرفتار کرنے کے لیے. شیر رشید نس گیا، بڑا شیر بند ہے، لیکن وہ نہیں قابو آئے، وہ کئی گھنٹے باہر کھڑی رہی. تو میرا خیال ہے کہ ان کا بھی طرح ہی نکالا ہے. ان کو بھی کیا گرفتار کرنا، ان کو گرفتار کر کے ان کو کوئی ہیرو تو بنانا نہیں. تو جو شخص کنٹینر پہ حالات کو کنٹرول نہیں کر پا رہا، 2 بندے سامنے لڑتے ہیں، کل بھی لڑائی ہوئی، آج بھی لڑائی ہوئی، وہ کہہ رہا ہے میں ملک چلا لوں گا اور میں پتہ نہیں کیا. تو اس سے میں کہہ رہا ہوں یہ جوتیوں میں دال بٹ رہی ہے، فرسٹریشن ہے، گھبرائے ہوئے ہیں. لڑتے ہیں، کل بھی لڑائی ہوئی، آج بھی لڑائی ہوئی، وہ کہہ رہا ہے میں ملک چلا لوں گا اور میں پتہ نہیں کیا. تو اس سے میں کہہ رہا ہوں یہ جوتیوں میں دال بٹ رہی ہے، فرسٹریشن ہے، گھبرائے ہوئے ہیں. کیونکہ خواب دیکھے نا بڑے بڑے خواب دیکھے، بڑے بڑے 1 لاکھ بندہ ادھروں آ جائے گا، 1 لاکھ وہ میٹنگ میں بیٹھ کے خان صاحب کے سامنے چھوڑی ہوگی لمبی لمبی. اور خان کو بھی وہی 10-12-15 ہزار لوگ، میں نے شاید زیادہ بتا دیے. وہ تو رانا سوانا تو بیچارہ کہتا ہے 6-7 ہزار لوگ ہیں جو خان صاحب کے ہر جلسے میں پہنچتے ہیں. تو جلسہ خان صاحب کا بڑا ہو جاتا ہے، وہ لاہور میں ہو، پشاور میں ہو، گڈیاں گڈیاں یہ 5-6 ہزار بندہ پہنچ جاتا ہے، جلسہ وہیں لگتا ہے، بہت بڑا جلسہ. اب وہ اس طرح کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن آپ الیکشن دیکھیں تو خان صاحب کو ووٹ بھی اچھا خاصا ملا. تو خان صاحب کا ووٹر کیوں نہیں نکلا؟ خان صاحب کا ووٹر چھوڑے، خان صاحب کے لیڈر کیوں نہیں نکلے؟ کتنے اپنا پرویز لائی، کتنے عثمان بزدار، کتنے شفقت محمود، یو نیم مینی پیپل، بندے نظر نہیں آ رہے. مراد راز، فلانا، ڈھماکہ، کدھر گئے سارے؟ 4 بندے اوپر کھڑے ہیں. حماد اظہر چونکہ وہ پریزیڈنٹ ہے پنجاب کا، اس کو کھڑا ہونا پڑ رہا ہے. علی نواز اوان کو مینجمنٹ دی ہوئی ہے، وہ کھڑا ہے. اسد عمر وہاں پہ، اور اجاز چودھری، یہ 4-5 لوگ ہیں. باقی اب دائیں بائیں دیکھیں تو قدم بڑھاؤ ساتھیو، ہم تمہارے ساتھ ہیں، وہ پیچھے بندہ ہی کوئی نہیں گا. تو خان صاحب نے جو لڑائی شروع کی ہے، اس لڑائی میں ابھی تک تو وہ کامیاب نہیں ہوئے. ابھی تک تو ان کو جو ہے نا وہ ہزیمت کا سامنا ہے، اور ان کا جو لانگ مارچ ہے وہ آلموسٹ جو ہے وہ فلاپ ہے. اب کل انہوں نے جب شروع کر رہے ہیں دوبارہ وہ سادوکی سے، پھر مرید کے سے پتہ نہیں کہاں جائیں گے. پہلے انہوں نے کہا ہم سادوکی ختم کر دیں گے اور پھر کل سے مرید کے آئیں گے، تو سادوکی بھی نہیں پہنچے. فروز واللہ میں کام ہو گیا. تو یہ ان کا حال ہے. انہوں نے اسلام آباد فتح کرنا ہے، لاہور سے یہ جلوس نکال نہیں پا رہے، لاہور سے باہر نہیں نکل پا رہے. اور جہاں جہاں جا رہے ہیں وہ لوگ کہہ رہے ہیں جناب ایک تو ٹائم تسی دیکھو نا، چنگے تسی لیڈر ہو، ٹائم سے تسی آندے ہی نہیں. لوگ آ کے چلے بھی گئے. وہ لوگ وہ کرتے ہیں گل پاشی، اور اس کے بعد پھر. تو خان صاحب کی تو کل چیف جسٹس کو گالیاں دے رہے تھے. وہ برا بلا کہہ رہا تھا فواد چودھری بیٹھ کے کہ چیف جسٹس اگر ارشد شریف کے خط کا نوٹس لیتا تو چیف جسٹس بچ جاتا ارشد شریف. تو وہ ان پہ الزام لگا رہے تھے. آج اس کی بھرپائی شروع ہو گئی. فواد چودھری کی کہتا ہے، اور نہیں چیف جسٹس بڑا اچھا آدمی ہے. چیف جسٹس کو کہا جی کہ ہمیں وہ یعنی چیف جسٹس سے آج اپیل کر رہے تھے نا عمران خان صاحب کہ وہ اس کا نوٹس لے انسانی حقوق کا، اور دیکھیں کیا ہو رہا ہے. تو علی بن گنڈا پور کی جو آڈیو لیک ہوئی ہے، اس نے تو یہ ثابت کر دیا کہ اصل ارادے کیا ہے، اور ان ارادوں کو فیصل واڈا نے بے نقاب کیا تھا. اور خان صاحب کل سے سودا بیچنے کی کوشش کر رہے تھے ارشد شریف کا. تو ان کو لگا کہ اب وہ شاید کل انہوں نے بڑی 2-3 جگہ پہ کہا کہ ہم ارشد شریف کے خون کو ضائع نہیں جلائے گا، نہیں جانے دیں گے، اور اس کے خون سے انقلاب آئے گا. لیکن یہ نعرہ بھی سیلیبل نہیں ہوا. گو کہ ارشد شریف سے لوگ بڑی محبت کرتے ہیں،
اور ان کی ہلاکت کو یا ان کے قتل کو سمجھتے ہیں کہ وہ ایک بے گناہ شخص کا قتل ہے، تو اس کے اوپر لوگ خوش نہیں ہیں، ظاہر ناراض ہیں، اور غصہ بھی ہے، افسوس بھی ہے، دکھ بھی ہے، تکلیف بھی ہے، سب کچھ ہے۔ لیکن میرا خیال ہے ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس نے خان صاحب کی جو ہے نا وہ ساری جو غبارہ تھا اس میں سے ہوا نکال دی ہے۔ اس کا اندازہ اب ہمیں ہو رہا ہے، اب ہمیں پتہ چلا کہ وہ پریس کانفرنس کے جو اثرات ہیں وہ اب آنے شروع ہوئے ہیں، کہ خان صاحب کے بہت سے لوگ جو ہیں ان کے ویژن کلیئر ہو گئے ہیں، اس لیے آپ کو وہ لانگ مارچ میں وہ رش نظر نہیں آ رہا اور وہ کراؤڈ نظر نہیں آ رہا، اور لانگ مارچ جو ہے وہ بالکل کہتے ہیں نا حادثے پہ آ گیا۔ اب خان صاحب کو فیس سیونگ چاہیے تو وہ چیف جسٹس کی تعریفیں کر، کل ان کی نااہلی کے خلاف درخواست بھی سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں توشہ خانہ ریفرنس کی جو ان کی نااہلی ہے ان کے خلاف انہوں نے خان صاحب نے درخواست دی ہوئی ہے، اور یہ پیر کو سماعت ہوگی اس کی، جسٹس عامر فاروق اس کی سماعت کریں گے، اور دیکھیں گے کہ وہ عمران خان کی نااہلی کو معطل کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ یہ فیصلہ پر پیر کے روز ہوگا، اور درخواست جو ایکسیپٹیبل ہو گئی ہے، لے لی گئی ہے کہ اب یہ درخواست سنی جائے گی۔ خان صاحب کی پہلی درخواست پہ اعتراضات لگا دیے تھے، اور یہ درخواست اب جسٹس عطر من اللہ بھی نہیں سن رہے، انہوں نے بھی کہتا پائے انہوں چکو، عطر من اللہ بھی وہ کہتے ہیں دوست نہ رہا، وہ عامر فاروق کے پاس لگا دی۔ جسٹس عامر فاروق جنہوں نے آج خود نوٹس لیا تھا، اور اس کے بعد پھر یہ چیخنے چلانے لگ پڑے تھے کہ یہ کون سا معاملہ ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا یہ کون سا معاملہ ہے کہ آج خود نوٹس لے لیا ہے۔ عطر من اللہ چھٹیوں پہ گئے ہوئے تھے، تو عامر فاروق کی عدالت میں وہ نہیں جاتے، ان کو لگتا ہے کہ یہ ہمیں فیور نہیں کرے گا، عطر من اللہ کرتے ہیں، تو عطر من اللہ صاحب نے بھی ہاتھ چک لیا۔ یہ جو علی امین گنڈا پور کی آڈیو لیک ہوئی ہے نا، اس کے بعد حکومت نے سپریم کورٹ میں لانگ مارچ کے خلاف پٹیشن دائر کرنے کا فیصلہ کیا، اور اس بنیاد پہ کیا ہے کہ پی ٹی آئی کے لانگ مارچ اور مبینہ سازش جو ہے وہ جو پروف ملا ہے حکومت کو، اس کو وہ اس ریٹ کا حصہ بنائیں گے، اور اس میں وہ جو مارچ کے اندر فتنہ فساد یا اس کو خونی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کے اوپر اب حکومت کے پاس ایک ایویڈنس آ گیا ہے، تو وہ ایویڈنس لے کے کورٹ میں جائیں گے۔ ایک اور خبر ہے، وہ اپنا چودھری غلام حسین جنہوں نے ایف آئی نے اٹھایا تھا، ان کی آج ضمانت ہو گئی ہے۔ 2 دن سے لوگ پوچھ رہے تھے چودھری تک ہی بڑھے ہیں، تو چودھری تک ہی بڑھنا ہے، چودھری 2 دن انہوں نے رکھا ہے ایف آئی اے والوں نے، اور سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا ہے، اور جب سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا تو چودھری صاحب کی ضمانت ہو گئی ہے، پھر وہ آپ کو نظر آئیں گے، لیکن اب آپ کو وہ بدلے ضرور نظر آئیں گے۔ اب وہ چودھری جو ہے نا وہ چودھری نہیں رہا۔ اب یہ نہ ہو کہ چودھری صاحب آ کے کہیں گے کہ جی میرے نال بھی سلوک ہوا جو باقی نال ہوا ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ چودھری صاحب یہ دعویٰ کریں گے کہ ان سے جنسی زیادتی ہوئی ہے۔ وہ کم از کم اتنے سمجھدار تو ہیں کہ انہیں پتہ ہے کہ یہ بری بات ہوتی ہے، اور یہ بات وہ کسی ثبوت کے بغیر وہ کر نہیں سکتے۔ باقی انہوں نے تو کر دی نا، میڈیکل کراتے نہیں اور ہمارے سے جنسی زیادتی ہوئی ہے، اور کسی جگہ بھی نہیں جاتے، کوئی وہ نہیں ہوتا۔ تو لانگ مارچ جو ہے نا خان صاحب کا وہ ٹائم فش ہو گیا۔ اب خان صاحب کوئی جو ہے نا وہ نیا پٹرول ڈالیں اور نئی پروٹین بھرے اور کوئی نیا ایشو لے کر آئے۔ یہ تو کارڈ جو ہے نا، یعنی عرش شریف والا کارڈ بھی مجھے لگتا ہے کہ 2 دنوں میں تو نہیں چلا، اب آگے چل جائے اور یہ کوئی کے پی کے سے لوگ آ جائے، اور کوئی دائیں بائیں سے، آزاد کشمیر سے، گلگت بلتستان سے، تو یہ بھی کافی دن باقی ہے۔ لیکن ابھی تک کا جو رزلٹ ہے نا، وہ کہتے ہیں نا پہلے 2 اوور میڈ ان ہو گئے، پہلے 2 اوور خان صاحب کو جو ہے نا وہ کوئی سکور نہیں ملیا، جو حکومت جو ہے اس کا پلہ بھاری ہے۔ اب آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، لیکن اب تک کی کہانی یہی ہے کہ کہانی جو ہے وہ ختم ہو رہی ہے۔ اور ایک چیز بڑی اہم ہے، اور وہ یہ ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ فل فرسٹریشن کا شکار ہے۔ لانگ مارچ جو ہے وہ شارٹ مارچ تو ہو ہی گیا، یہ شارٹ مارچ ہے، لانگ مارچ تو ہے نہیں۔ اور پہلی بلاول وہ کہہ رہا تھا کہ بلکہ وہ شہری رحمان کہہ رہی تھی کہ یہ تو چھوٹا سا مارچ ہے لاہور سے پنڈی تک کا، وہ بھی خان صاحب سے نہیں ہو رہا، بندے نہیں آئے جی، بندے نہیں آئے، جھگڑے ہو رہے ہیں، لڑائیاں ہو رہی ہیں، تو بندے لے آنے سے، تو بندے لے آنے سے، کتی ہوئی ایک دوسرے گرے بان۔ تو آج اسی ڈر سے خان صاحب نے جو ہے نا وہ کہا کہ بھائی بند کرو، کیونکہ اور تھوڑی دیر رہنے کو سن مکی ہو جانا سے، ایک دوسرے کو انہوں نے پھینٹی لگانے دے مکے، یہ وہ بڑی لمبی چھوڑ دینا، جیسی کوکو ویسی کوکو کے بچے۔ خان صاحب نے بھی لمبی میں چھڑی ہے، میں انج کر دیں گا، تو یہ لوگ بھی بیٹھ کے ٹیبل پہ کہتے ہوں گے ہاں جی میں 2 لاکھ لے آؤں گا جی، تو 5 لاکھ لائے گا، میں 10 لاکھ لے آؤں گا جی، تو 25 لاکھ لے آئے، میں 40 لاکھ لے آؤں گا جی۔
تو یہ جو رنگ باز ہوتے ہیں نا وہ کہتے ہیں کہ مطلب انہیں پتا ہے کہ ساڑھے تو بڑا رنگ باز وہ جو پوری قوم کو بیوقوف بنا رہا ہے، تو ہم تو بھی تھوڑا سا کہہ دیتے ہیں ٹھیک ہے جناب تسی کہڑا قوم کی آزادی دلانی تو اسی کہڑا صحیح بندے لے آنے نے. اور جڑا آ گیا جو آ گیا جس کے اپنے ایموشنل فول بن گیا وہ آ جائے گا. کوئی بابے آ جائیں گے، کوئی بابیاں آ جائیں گی، کوئی وہ جو کرش میں مبتلا وہ ہے لوگ ہیں وہ آ جائیں گے. تو خان صاحب نے بڑا ڈسپوائنٹ کیا. خان صاحب ڈسپوائنٹ کیا آپ نے، تھوڑا ہمت بڑھو. ہمیں وہ چاہیے لانگ مارچ جو 20 لاکھ لوگ ہوں. ابھی میں نے دیکھا یوٹیوب پہ وہ کسی ملک میں پروٹیسٹ ہو رہا ہے، یقین کریں وہ لگتا ہے لکھا بندہ آیا ہے. اس کو دیکھے ہمارے یہاں دیکھے تو ایسے لگتا ہے جیسے ایک MNA کا الیکشن تے ایک کونسلر کا الیکشن ہوتا ہے. اور کونسلر جتنی سیٹاں کونسلر کے حلقے میں جتنے ووٹ ہوتے ہیں نا اتنے نہیں ہیں. تو کچھ کریں، مزہ نہیں آ رہا، تمہیں بھی نہیں آ رہا ہونا. ذرا مزہ ہے نا، میچ تب بنتا ہے. ہاں سے ذرا 2-4 لاکھ لوگ تو لے کے نکلے نا، اور حکومت بھی پتہ چلے کہ ان کی بھی ذرا کام پہ ٹانگے ہیں، وہ مزے لے آ رہے ہیں. وہ جب حکومت مزے لینے شروع ہوتی ہے پھر نلائق ہو جاتی ہے. تو اس حکومت کو نلائق نہیں کرنا، اس کو کھینچ کے رکھیں، تو ان کے رکھو چاچو نو، تو مزہ آئے گا نا، میچ ذرا پوے. بس یہ کام غلط ہے. یہ جو اپنے اسلحہ وسلہ اور یہ گولیاں، یہ پھر وہ اس کا جواب بڑا سخت آئے گا. وہ آپ کو بتا چکی ہے فوج آ کے، اور فوج نے جب آ کے کہا نا کہ حکومت بلائے گی تو ہم حاضر ہو جائیں گے، اس سے تو ویسے ہی وہ کہتے ہیں نا مورائل ہائی ہو چکا ہے. تب تک کے لیے اتنا. آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں. اپنا گرد نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے.